حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب قبر پر قبرستان جاتے یا کسی قبر سے گزر ہوتا تو روایتوں میں آتا ہے اس قدر روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی، ریش مبارک تر ہو جاتی اور زار و قطار روتے. سوال کرنے پر آپ بیان فرماتے کہ یہ آخرت کے سفر کی پہلی منزل ہے، یہاں اگر معاملہ ٹھیک رہے تو آگے بھی ٹھیک ٹھاک رہے گا، یہاں اگر بگڑ گیا معاملہ تو آگے بھی معاملہ بہت ہی خطرناک اور ہیبتناک ہوگا. یہ برزخی زندگی ہے جو وقوع قیامت تک جاری رہنے والی ہے.